अली ज़ख्मी हालत में घर में है। कुछ देर के लिए मेरे साथ 47 हिजरी के कूफा में आ जाइए। अमीरुल मोमिनीन जिस सुबह का मुद्दतों से इंतज़ार कर रहे थे, 63 साल की उम्र है ना मौला अली की, जब आप शहीद हुए हैं। वही उम्र, वही सन्नो साल जो बशरी तकाज़ों के मुताबिक नबी मुकर्रम का था, वही सन्नो साल मौला अली का शहादत के वक्त है। इंतज़ार कर रहे थे कि वो सुबह कब आएगी। बच्चों ने रोका भी तो फरमाया कि मैं तो मुद्दतों से इस सुबह का इंतज़ार कर रहा था। ऐ उम्मे कुलसूम, क्या तुम्हें, ऐ उम्मे कुलसूम, क्या तुम मुझे उस सआदत से रोकोगी जिसकी बशारत तुम्हारे नाना ने मुझे दी है। जब मेरे मौला अली नबी का खुतबा सुन रहे थे ना, और नबी मुकर्रम ने फरमाया था कि इस महीने की ये फ़ज़ाइल हैं, इस महीने में ये इबादत का सवाब है, इस महीने में अल्लाह ने ये इनामात रखे हैं। तो एक मरतबा क्या देखा कि अली की आंखों में आंसू हैं। फरमाया अली रो क्यों रहे हो? कि या रसूलल्लाह, इस महीने की सआदतों में मुझे सआदत क्या मिलेगी? फरमाया अली, इस महीने में तुम शहीद किए जाओगे, तुम्हारे सर के खून से तुम्हारी दाढ़ी रंगीन हो जाएगी। अजरुकुम अल्लाह। तो इंतज़ार कर रहे थे ना कि नबी मुकर्रम ने मुझे क्या बशारत दी है। पहुँचे हैं मस्जिद के अंदर। अब वो सारी मक्तल की जो क़ील क़ाल हैं कि ये नमाज फ़ज्र थी या ये नमाज शब का दौरानिया था, इसलिए कि जिस रिवायत के अंदर यह है कि सदाए गैबी सुनकर हसन हुसैन मौला मस्जिद की तरफ गए हैं, तो उसके मुताबिक तो ये नमाज शब का वक्त था जब मौला को ज़रबत लगी। नमाज शब की नमाज में सजदे में ज़रबत लगी। और जिसमें यह है कि नहीं, जैसे ही ज़रबत लगी आगे बढ़कर इमाम हसन ने सहारा दिया और मौला ने फरमाया, बेटा मुझे छोड़ दो, पहले नमाज पढ़ाओ। और मौला इमाम हसन ने नमाज जमात को मुकम्मल किया। उसके मुताबिक ये नमाज फ़ज्र का वक्त है और ये फ़ज्र की नमाज है जिसमें मौला शहीद हुए हैं। इससे हमें गरज नहीं है, गरज ये है कि अली मस्जिद में मारे गए हैं। अली सजदे की हालत में ज़ख्म लगने से शहीद हुए हैं। और अज़दारों, आपकी आंखों में आंसू आ रहे हैं ना। अली मौला को ये तलवार वहीं लगी है कि जहाँ जंगे खैबर में मौला अली के सर पर एक ज़ख्म लगा था। उसी जगह जब ये तलवार लगी है ना, तो रिवायत कहती है कि मौला अली का सर 2 नीम हो गया। मौला अली का सर खुल गया। मौला अली का सर खुल गया। आए हैं मस्जिद में, जंजीरे दर ने कमर में लिपट कर, मौला अली का जो पटका था कमर में, उसमें जंजीर दर उलझ गई। उसे छुड़ा रहे थे तो उसको छुड़ाने में मौला का पटका भी खुला। वो जो कमर में पटका बांधा जाता था, फिर उसको छुड़ाकर पटका बांधते हुए मुनाजात पढ़ी है। और मुनाजात ये पढ़ी है कि अली, अब आखिरत के सफ़र के लिए कमर कस लो, जिसका मफ़हूम यह है आखिरत का सफ़र है, अब तुम अपनी कमर कस लो। और मस्जिद में दाखिल हुए तो लोग सो रहे थे, जिनमें ख़ास तौर पर अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम लानतुल्लाह अलैह, वो औंधा लेटा हुआ था। हज़रत ने उसे आवाज़ देकर कहा, उठो नमाज का वक्त है। और फिर हज़रत ने गुलदस्ता अज़ान पे जाकर, मुअज़्ज़िन वहाँ मौजूद है, हर रोज़ जो अज़ान कहता है वो मौजूद है, उसे फरमाया आज अज़ान मैं खुद कहूँगा। और हज़रत ने ये अज़ान खुद कही है। अमीरुल मोमिनीन ने अज़ान कही, लोग मस्जिद में आना शुरू हुए, सफ़ें दुरुस्त होना शुरू हुई। मौला महराब में तशरीफ़ ले गए। आपने इक़ामत कही, पहली रकत का पहला सजदा मुकम्मल किया। अभी आप सजदे के ज़िक्र में और ज़िक्र को मुकम्मल कर रहे थे, एक मरतबा वो तलवार फ़िज़ा में उठी जिसे 1000 दिरहम में ख़रीदा गया था और उसे 1000 दिरहम के जहर में बुझाया गया था। जहर पिला कर तलवार को आमादा किया गया था। वो तलवार मौला अली के सर पर आके लगी
اور جیسے ہی سر پہ تلوار آ کے لگی تو میرے مولا نے پہلا جملہ کہا بسم اللہ وباللہ وعلی ملت رسول اللہ تب علیک انک انت التواب الرحیم. یہ جملہ کہہ کے علی کی آواز آئی فزت ورب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم آج علی کامیاب ہو گیا. ادھر امیر المومنین کے سر پر ضربت لگنے سے اب علی کا سر سجدے سے اٹھ نہیں رہا ہے. امیر المومنین پہلے سجدے میں ہی اتنے طویل دورانیہ گزر گیا کہ ذکر سجدہ علی بن ابی طالب کا کچھ علیحدہ سے محسوس ہو رہا تھا. نمازی نماز پڑھ رہے ہیں، علی بن ابی طالب کا ذکر سجدہ کچھ علیحدہ سے محسوس ہو رہا تھا. سبحان ربی الاعلی و بحمدہ کی جگہ اس کو کہنے کے بعد علی اور ذکر شروع کر گئے اور کچھ کہہ رہے ہیں فزت ورب الکعبہ کہ ایک مرتبہ اس شخص نے جس نے تلوار ماری تھی اس نے صفوں میں سے بھاگنا شروع کیا، جس پہ نمازیوں کو اندازہ ہوا کہ کوئی حادثہ ہو گیا ہے. اب جو ایک مرتبہ دیکھا گیا، کیا دیکھا؟ علی کی محراب علی کے سر کے خون سے رنگین ہو چکی ہے. اجرکم اللہ. امام حسن مجتبیٰ نے آگے بڑھ کر بابا کو سہارا دیا، فرمایا بیٹا پہلے نماز مکمل کرو. میرے مولا امام حسن نے نماز فجر کو مکمل کیا. اتنی دیر تک محراب کی دیوار سے مولا کو بٹھایا گیا تھا. مولا محراب کی دیوار سے ٹیک لگا کے مولا کو بٹھا دیا گیا تھا. میں روایت پڑھ رہا تھا جتنی دیر تک علی بیٹھے رہے اور نماز جماعت ہوتی رہی اتنی دیر تک کئی مرتبہ علی دائیں گرے اور پھر سنبھل کے بیٹھے، پھر بائیں گرے. اس کیفیت میں علی یمین اور یسار، روایت کا مختل کا جملہ ہے یمین و یسارا، کبھی یمین گرتے تھے کبھی یسار گرتے تھے. میں ہاتھ جوڑ کر مولا علی سے کہوں گا مولا آپ بار بار کبھی یمین گر رہے ہیں کبھی یسار گر رہے ہیں، مگر یہاں سنبھالنے والے آپ کے بیٹے موجود ہیں. کربلا کے میدان میں حسین کبھی یمین گرنے لگے گا کبھی یسار گرنے لگے گا، مگر کوئی نہ ہوگا جو حسین کو کربلا میں سہارا دے. امیر المومنین کو آگے بڑھ کر امام حسن نے اپنی گود میں مولا کا سر لے لیا اور آپ کے سر کے اوپر بندھے ہوئے امامے کو جب کھولا گیا تو آپ کا سر دو نیم ہو چکا تھا. پھر امام کے سر پر پٹی باندھی گئی تاکہ خون بہتا ہوا رکے. اور ایک مرتبہ مولا علی علیہ السلام نے اپنے چاہنے والوں سے کہا خبردار جس نے مجھے مارا ہے اسے کوئی تکلیف نہ دے، اگر وہ تمہارے ہاتھ آ جائے تو اسے میرے سامنے لے کر آنا، میں خود اس سے بات کرنا چاہ رہا ہوں. تو جب اسے پکڑ کر لے کر آئے نا مولا کے سامنے تو اس کے ہاتھ باندھے ہوئے تھے، اس کے پیروں میں بھی رسی باندھی ہوئی تھی. تو امیر المومنین نے فوراً اسے دیکھ کر فرمایا اپنے عزیزوں سے فرمایا اس کے ہاتھ کی رسی کھول دو، اس کے ہاتھ کی رسی کھول دو، یہ مجھ سے بات کرنا چاہ رہا ہے، میں اس سے بات کرنا چاہ رہا ہوں. میں اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کر مولا سے ایک سوال کروں گا مولا آج آپ کو ایک اسیر کے جو مجرم بھی ہے جو قاتل بھی ہے اس کے ہاتھ میں بندھی ہوئی رسی اچھی نہیں لگ رہی، یہی کوفہ ہوگا زینب کے ہاتھوں میں رسی بندھی ہوگی، آپ کے بچوں کو تازیانے مارے جا رہے ہیں. اجرکم اللہ اجرکم اللہ. سہارا دے کر مولا کو لے کے چلے. ابھی مسجد کی محراب سے مسجد کے دروازے تک علی گئے تھے کہ علی مولا جس نے خیبر کو فتح کیا، جس نے خندق کو فتح کیا، اس علی سے اب چلا نہیں جا رہا. فرماتے ہیں بیٹا حسن میرے پیروں میں دم نہیں رہا، بیٹا مجھے سہارا دے کر لے کے چلو اور دیکھو کوئی چیز بچھا دو جس پر مجھے لٹا دو. عزادارو ہم نے بہت جنازے دیکھے ہیں جنہیں کاندھا دیا جاتا ہے مگر شہادت کے بعد، رحلت کے بعد. یہ عجیب منظر دکھائی دے رہا ہے. اب آپ کو ایک گلم پر لٹایا گیا، چاروں طرف سے بچوں نے اٹھانا شروع کیا. یہ اہتمام ہو رہا تھا کہ ایک مرتبہ مولا کی پیشانی پر امام حسن کے آنسو ٹپکے. مولا نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو سرہانے امام حسن تھے جن کی آنکھ سے آنسو کا قطرہ ٹپکا. تو امام حسن کو دیکھ کے فرمایا بیٹا حسن خبردار گریہ نہیں کرو، جو حق کے خاطر جیتا ہے اسے یہ دن دیکھنا پڑتے ہیں. اور بیٹا آج تمہارے بابا کے سر پہ ضربت ماری گئی ہے، کچھ عرصے کے بعد تمہیں زہر دیا جائے گا، کچھ عرصے بعد تمہیں اسی وجہ سے مارا جائے گا. بیٹا حوصلہ کرو، یہ دن ہمیں دیکھنے ہیں، ان مصیبتوں سے ہمیں گزرنا ہے. پھر اچانک کیا دیکھا کہ جناب عباس رو رہے ہیں. تو حضرت عباس کو آواز دے کر کہا عباس خبردار گریہ نہیں کرو، عباس گریہ نہیں کرو. اچانک مولا علی کو کچھ خیال آیا تو مڑ کر دیکھا تو امام حسین کی طرف دیکھا اور حسین کو دیکھا تو کیا دیکھا؟ حسین رو رہے ہیں. فرمایا حسین تمہارا رونا تو تمہارے نانا کو بھی گوارا نہیں تھا.
हुसैन तुम्हारे नाना तुम्हारी आंखों में आंसू बर्दाश्त नहीं करते। सारे रस्ते बार बार अली बच्चों से कहते रहे, हसन गिरिया नहीं करो, हुसैन गिरिया नहीं करो, अब्बास मोहम्मद हनफिया खबरदार गिरिया नहीं करो। जो अली रस्ते भर बच्चों से कहते रहे ना कि गिरिया नहीं करो, जैसे ही घर में दाखिल हुए सामने से ज़ैनब को आके देखा तो अली खुद रोने लगे, अली खुद रोने लगे। ज़ैनब को देखकर अली खुद रोने लगे। बेटी ने बाबा के सीने पे सर रख दिया, बहुत देर तक ज़ैनब को लिपटा के रोए। मुझे नहीं पता कि अली ज़ैनब से मिलके क्यों रोए, मगर लगता ऐसा है कि अली मौला की निगाहों में मंजर घूम रहा होगा। यही कूफा होगा ज़ैनब को ताज़िया ने मारे।